बेल बजाओ और समा की खबर से बाखबर हो जाओ। तो इससे क्या होगा? खबरें हो या रीएनएक्टमेंट या हो सुबह सवेरे के टोटके, समा की खबर चाहिए तो बेल बजाइए। आप देख रहे हैं न्यूज बीट पारस जहांजेब के साथ। सरगोदा में रूहानियत से हैवानियत तक का सफर, इस पर कौन सा बयानिया काम करेगा और क्या जनरल राहील शरीफ की तकर्रुरी मुतनाज़ा बन चुकी है? ये हैं वो बीट्स जिन पे बात करेंगे आज न्यूज बीट में। इन जालिमों को कैफरे किरदार तक पहुंचाया जाए। ये लोग सादा लोगों को झांसा देकर पैसे बटोरते हैं, जो दुआ के पैसे लेते हैं। डंडे, लाठी और छुरी, नशे में मदहोश, बेरहम पीर और जिस्मानी पाकीज़गी के मुतलाशी 17 मर्द और 3 खवातीन। 20 लोगों का जिस्म पाक करने के बजाय भयानक तशद्दुद से उनके जिस्मो जान का रिश्ता ही खत्म कर दिया। ये सब किया है, ये अकीदत है या बर्बरियत, रूहानियत है या हैवानियत, रूह की आरामगाह है या कत्लगाह, फैज का मकाम है या जल्लाद की दुकान? आज सरगोदा में जो हुआ, इसको क्या नाम दिया जाए? मैंने मारा है, मैं ही जिंदा करूंगा। क्या किसी सही दिमाग, साहिब अक्ल शख्स से, मजहब को जानने, गुनाह और सवाब को समझने वाले शख्स से इन अल्फाज की तवक्को की जा सकती है? क्या उसको जिंदगियों से खेलने की इजाजत दी जा सकती है? हरगिज नहीं। तो सवाल यह है कि क्या मुमलिकत खुदादादे पाकिस्तान में कोई देखने, सुनने, समझने और पूछने वाला है कि अब्दुल वहीद, तुमने किसकी इजाजत से जाली पीर बन के सरगोदा में अपनी दुकान सजाई? क्या कोई पूछने वाला है कि अब्दुल वहीद, तुमने किसकी इजाजत से मजहबी ठेकेदार बन के लोगों की जिंदगियों से खेला? क्या कोई पूछने वाला है कि अब्दुल वहीद, तुमने किसकी इजाजत से अपनी वहशत और सफाकियत का निशाना अकीदत में डूबे हुए लोगों को बनाया? अभी तक तो किसी ने नहीं पूछा था, लेकिन अब तो पूछा जाएगा कि जाली पीर अब्दुल वहीद, बताओ कब से जालसाजी कर रहे हो? बताओ कब से मासूम लोगों को बेवकूफ बना रहे हो? बताओ अब तक किस किस को मारा और किस किस तरह मारा? सवाल ये है कि क्या इख्तियार और इक्तदार या मेहराब व मिंबर के लोगों को जगाने के लिए 10, 15, 20 लोगों की कुर्बानी जरूरी है? इक्तदार की राहदारियों में मौजूद लोगों को अपनी जिम्मेदारी का एहसास कब होगा? एहसास तो इस बात का भी करना है कि 39 मुल्की फौजी इत्तेहाद में पाकिस्तान की शमूलियत और जनरल राहील शरीफ की क़यादत किसी भी तरह मुतनाज़ा ना बन जाए। ख्याल तो इस बात का भी रखना है कि पाकिस्तान फिरका वारियत की किसी नई जंग का मैदान ना बन जाए, और ख्याल तो इस बात का भी रखना है कि पाकिस्तान की गैर जानिबदारी के हवाले से ईरान के तमाम खदशात और तहफ़्फ़ुज़ात बेबुनियाद साबित हों। लेकिन क्या ऐसा हो सकता है? इन सब पे प्रोग्राम में आज हम बात करेंगे, और आज प्रोग्राम में हमें ज्वाइन किया है सिक्योरिटी एनालिस्ट जनरल अमजद शुएब साहब ने, मजहबी रहनुमा अल्लामा अमीन शहीदी साहब और अल्लामा ताहिर अशरफी साहब ने हमें ज्वाइन किया है, और PMLN से मोहसिन शाहनवाज राजा प्रोग्राम में हमारे साथ हैं। अस्सलाम वालेकुम, बहुत शुक्रिया आप सबका। पहले एक लेंगे छोटा सा ब्रेक, देखते रहिएगा न्यूज़ बीट। अल्लामा ताहिर अशरफी साहब, आपसे शुरू करते हैं। ये जो कुछ आज सरगोदा में हुआ है, जिस तरह एक मज़ार को मक्तल बनाया गया है, आप इसे क्या कहेंगे? ये दहशतगर्दी है, जहनी पसमानदगी है, ये अंधी अकीदत है, पागलपन है या जहालत है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिल करीम। आपने जितने जुमले इस्तेमाल किए ना, उसके आखिर में आपने कहा जहालत। तो ये जहालत है। अगर जहालत ना हो तो फिर अंधी अकीदत भी नहीं होती, और अगर जहालत ना हो तो फिर वहशत और बर्बरियत भी नहीं होती। आज जो कुछ हुआ है ये आखिरी मरहला है जहालत का, और जो वहशत और बर्बरियत जिस तरह मारा गया लोगों को, जो अब तक हम सामने खबरें आई हैं, मैं तो हैरान हूँ, परेशान हूँ कि आखिर इस दुनिया के ऊपर ये ऐसी कौन सी मखलूक है कि जो
सारा कुछ होता देखती रही और बोली भी नहीं। आगे लोगों को समझाने की जरूरत है कि खुदा के लिए कुरान और सुन्नत की तरफ वापस आओ। अल्लाह और अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो तालीमात दी हैं उसमें जुल्म का क्या ताल्लुक है या इस तरह की बर्बरियत का क्या ताल्लुक है? क्या कहीं हमने पढ़ा कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने या खुलाफाए राशिदीन ने या असहाब रसूल और अहले बैत ने, सैयदना इमाम हसन हुसैन ने, सैयदना अली उल मुर्तजा ने किसी को थप्पड़ भी मारा हो? ये जो कुछ है ये जहालत। और उसके साथ साथ एक बात कहना चाहता हूँ, हुकूमत की अदम तवज्जो ऐसे लोगों पर आप देखें, गली गली अब ये बाजार खुल गए हैं अकीदत के नाम पे, दीन के नाम पे, और ये खेल खेला जा रहा है। हुकूमत कह रही है जरा मीडिया इसके ऊपर तवज्जो दे, इस चीज के ऊपर। तो उन्होंने तो ये कह दिया, मैं आपसे पूछने वाली थी कि जिम्मेदारी किसके कंधों पे डाली जाए। लेकिन अलामा साहब एक और बात, इस वक्त हमारे यहाँ ना नैरेटिव्स पर बहुत बात हो रही है, तो आपके ख्याल में क्या इस मामले पर भी किसी नैरेटिव की जरूरत है? इस तरह की सोच जहन लोगों के लिए कौन सा नैरेटिव असर करेगा, काम करेगा? देखिए बात यह है कि लोग क्यों जाते हैं ऐसी जगहों पे, जब वो ज़हनी तौर पे, जिस्मानी तौर पे मसाइल के शिकार होते हैं, परेशान होते हैं। तो आप जितने मर्जी नैरेटिव दे लें, जब तक आप अपने मुल्क के मुआशी, इक्तिसादी और अमन व अमान के हालात बेहतर नहीं करेंगे, और उसके साथ साथ लोगों को ये नहीं कहेंगे कि दीन इस्लाम तुम्हारा दीन है, खुदा के लिए कुरान और सुन्नत को खुद पढ़ो, कुरान और हदीस किसी की जागीर नहीं है। जब लोग कुरान और हदीस की तरफ खुद रुजू करेंगे, इसको पढ़ेंगे, तो ऐसी जहालत से बाहर निकलेंगे। आप ठीक कह रहे हैं। साथ साथ अगर हॉस्पिटल्स में अच्छा इलाज भी मिल जाए तो भी पीर फकीरों के पास तावीज लेने नहीं जाएंगे ठीक होने के लिए। अलामा अमीन शहीदी साहब, सर 20 लोग आते हैं, नशावर मशरूब पीते हैं, डंडे खाते हैं, और उससे भी जब बात नहीं बनी, बस नहीं चला, तो फिर छुरियों के वार करके उनकी जान ले ली गई। क्या किसी मजहब में, किसी मसलक में या किसी हवाले से इस अमल की गुंजाइश मौजूद है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। असल मसला पारस ये है कि इंसान चूंकि अपनी खिलकत के एतबार से दो चीज़ों का मजमुआ है, जिस्म और रूह। जी। जिस्म की ज़रूरत आप पूरी कर सकते हैं, लेकिन रूह की ज़रूरत तब पूरी होगी जब आप रूहानी रास्ते का सफ़र करेंगे। ठीक। ये जो हजरात पीरों, फ़कीरों और मज़ारों में जाते हैं, उनकी असल भूख जो है वो उनकी रूहानियत और अंदर की कमी है, अंदर की प्यास है। कभी वो मादी सूरत में है, उनको मुश्किलात का सामना है, मसाइब का सामना है, इम्तहानात का सामना है, इसलिए वो उस तरफ जाते हैं। कभी खुद उनके अंदर वो जो परस्तिश की बुनियाद है, जिसकी वजह से इंसान किसी न किसी हस्ती को पूछता है, चाहे वो अल्लाह की ज़ात हो या बुत हो, तो वो हिस्स इंसान के अंदर वो उसको मजबूर करती है कि वो किसी अपने से बेहतर की तरफ जाए। चूंकि तमाम इंसानों में ये कॉमन है, इसलिए आप ये ना समझेंगे ये सिर्फ पाकिस्तान का मसला है, ये अमेरिका में भी है, ये मगरबी दुनिया में भी है, ये वाकया बहुत बड़ा है अलामा साहब। कोई शक नहीं, इसमें कोई शक नहीं। आप इसका जिम्मेदार किसी एक फर्द को या कुछ अफराद को करार देंगे या फिर एक्शन लेने वाली, कमेटियां बनाने वाली वाकये के बाद जो हुकूमत है, हुक्मरान है, उन पे भी डाली जा सकती है? मसला यही है ना, मसला यही है कि उन रियासतों में जहां पर कानून की हुक्मरानी हो, यहां तक नौबत नहीं पहुंचती, लेकिन अगर वहां पर भी जहालत हो तो फिर इससे बड़े बड़े वाकयात हो। बहरहाल ये चूंकि इंसान के अंदर एक भूख मौजूद है उस मानवियत और रूहानियत की, उसकी तलाश में ये काम होता है। अब ये रियासत की जिम्मेदारी है कि जाली और असली की तमीज करे, असली को मकाम दे और जाली का रास्ता रोके। क्या आज पाकिस्तान के गली कूचों में, दीवारों में आपको महबूब आपके कदमों पर के इश्तारात नजर नहीं आते? उनको कौन साफ करेगा? कौन उस तरह के जाली पीरों, जाली तावीज बनाने वालों, जाली मज़ारात के मुतवल्लियों और जाली मशाइख का रास्ता रोकेगा? बनाना छोड़ देंगे, महबूब को कदमों में जो लाने की बात हो रही है वो छोड़ दी जाएगी, तो बाकी जगहों पर फिल्टर्स हैं। मैं यहाँ पर एक और बात भी करूँ, इसमें सिर्फ अवाम का मसला नहीं है। क्या आपके मुख्तदिर हल्के, आपके वुज़रा, आपके MNAs, आपके सेनेटर्स, आपके वुज़राए आज़म, आपके सुदूर इन बीमारियों में मुबतला नहीं है? हर एक के अपने पीर नहीं है? वो उनके पास जाकर अपने इलेक्शन में कामयाबियों के लिए उनकी टोपियां सरों पे नहीं रखवाते? जाके वहां पर उनका झूठा नहीं खाते? आप सही कह रहे हैं। कहा जाता है ना किसी को कि पहाड़ों के करीब रहो, समंदर से दूर रहो, तो वो इसी तरह की बातें की जाती हैं। यानी इसका मतलब ये है कि ये आम अवाम तक महदूद नहीं है, आपके तमाम हल्के इसमें शामिल हैं, लिहाजा उसका से मजबूर इलाज ढूंढना चाहिए और उनको कुरान और सुन्नत के करीब करना चाहिए। जनरल साहब, ये भी कहा
گیا کہ ذہنی توازن دباؤ کا شکار تھا یا کچھ ذہنی مسئلہ تھا سر، لیکن کیا وہی بات ابھی علامہ صاحب کہہ رہے تھے، کیا ایسا میکینزم نہیں ہونا چاہیے کہ ایسے لوگوں کو ایسی جگہ پہ پہنچنے ہی نہ دیا جائے کہ جو کسی نقصان کا سبب بن سکیں؟ یہ نہیں ہو سکتا کہ پہلے ہی روک لیا جائے، چاہے وہ کسی مزار کے متولی ہوں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیں بات یہ ہے، عقیدہ اور مذہب یہ بڑی سینسٹیو سی چیزیں ہیں، اور اس میں عموماً حکومتیں اپنے آپ کو بے بس پاتی ہیں. اس کی وجہ یہی ہے کہ ان میں انتشار ان کی وجہ سے پھیلتا ہے. جب بھی آپ کسی کو روکنے کی کوشش کریں گے، عقیدے میں وہ اتنا اندھا ہوا ہوتا ہے کہ وہ ریئیکٹ کرتا ہے. تو اگر عقیدے سے فساد نکل آئے، اس میں نکلے گا. یہ تو عموماً ہوتا ہے، یہ چیزیں نکلتی ہیں اندھے عقیدے کی وجہ سے، یہ مسائل نکلتے ہیں. نہیں کہ اس مذہب کے نقطہ نگاہ سے بھی میں سمجھتا ہوں کہ اس میں درستگی نہیں ہے کہ آپ جا کے مزاروں پہ اس طرح کرنا شروع کر دیں، اپنے آپ کو بالکل یوں سمجھیں کہ یہیں سے سارا کچھ ملے گا. یہ تو مطلب اچھی چیز نہیں ہے. اب بات یہ ہے کہ اس میں میں سمجھتا ہوں ہمارے دینی علماء وغیرہ جو مساجد میں بیٹھتے ہیں، جو مساجد میں ممبر پہ کھڑے ہوتے ہیں، ان کو یہ چاہیے کہ لوگوں کو شعور دیں کہ انہوں نے کرنا ہوتا تو کب کا کر چکے ہوتے. لیکن ضرورت ہے، میرا خیال ہے کہ حکومت کو اس چیز پہ توجہ دینی چاہیے اور ان لوگوں کو اس طرح مائل کرنا چاہیے. جب حکام خود جائے تو پھر اب وہ بڑا تعداد آ جاتا ہے. لیکن ایک چیز میں بتاؤں، میں نے بہت ساری ویڈیوز دیکھی ہیں جہاں پیر جو ہیں وہ سجدہ کروا رہے ہیں اپنے، پیر جو ہیں وہ اپنے ہاتھ آگے رکھا ہوا دنیا آ کے چوم رہی ہے. یہ چیزیں جو خرافات معاشرے میں آ گئی ہیں، سینے سے لگانا اور اس طرح کے مناظر، خواتین کو لگا کے اور ساتھ قوالی ہو رہی ہے اور ڈانس کر رہے ہیں، یہ چیزیں جو ہیں یہ میں سمجھتا ہوں معاشرے سے نکالنے کی ضرورت ہے، کیونکہ اس میں اور بہت ساری گندگیاں ہیں. بالکل ٹھیک ہے. اس میں میں سمجھتا ہوں کہ یعنی معاشرے کی تباہی اس میں شامل ہے. یعنی یہاں بھی آپریشن رد الفساد کیا جائے. میرا خیال ہے یہ رد الفساد سے بھی بڑا فساد ہے، جس کو دور کرنے کے لیے یہ مؤثر آپریشن اللہ تعالیٰ کی مدد چاہیے اور کوئی ہمت چاہیے. یہاں پہ جو آج آپ کے شہر سرگودا میں یہ اتنا ہولناک واقعہ واردات ہوئی ہے، ایک آدمی جو الیکشن کمیشن میں ڈپٹی ڈائریکٹر رہا ہو، لاہور میں 3 منزلہ مکان، سرگودا میں 1-2 دن آتے جاتا رہا ہو، اور پھر وہ اندھی عقیدت کی وجہ سے لوگوں کو اپنا بنا رہا ہو، تو یہ ہو کیا رہا تھا؟ یہ چیزیں حکومت کے ریڈار، یہ شخص حکومت کے ریڈار میں نظر کیوں نہیں آیا؟ غائب کیوں تھا؟ دیکھیے یہ جو جس طرح بھی جنرل صاحب فرما رہے تھے کہ یہ جو مسئلہ ہے نا، یہ عقیدے والا، اس میں لوگ دین سے جو ان کی مذہب سے کافی زیادہ دوری ہے. جیسے ہم اس پیراڈائم میں قدم رکھنے کی کوشش کرتے ہیں، حکومت کہتی ہے کہ یہ بالکل پیر صاحب کو اجازت نہیں دینی. اب ہم نے جس طرح یہ ضرب عضب اور رد الفساد آپریشن ہے، ہم نے ان محفلوں کی اجازت دینی حکومت نے بند کی ہوئی ہے. تو جیسے ہی خفیہ طور پہ یہ کام شروع ہوتا ہے تو ہم لوگ حلقوں میں بیٹھے، ہمیں تو پتہ ہے، ہمیں ایک گاؤں میں سے 100 لوگوں کا فون آیا تھا، جی میرے پیر صاحب آ رہے ہیں، ہمیں اسپیکر کی اجازت نہیں دے رہے، میرے پیر صاحب. ہم ان کو کہتے ہیں کہ بھائی آپریشن چل رہا ہے، آپ یہ نہیں کر سکتے. لیکن لوگوں کا عقیدہ اس قسم کا بن گیا ہوا کہ جیسے ہی آپ ان کو سمجھاتے ہیں تو وہ فوراً شروع ہوتے ہیں کہ جی آپ ہمارے پیر صاحب آ رہے ہیں. وہ عورت ہاسپٹل جا کے اگر بتاتی نہیں تو یہ تو جو یہ پیر ہے پتہ نہیں کتنے لوگوں کو اور مار دیتا ہے. میں آپ کی بات مان رہا ہوں کہ یہ جو بات ہے یہ تو لوگوں کے خود، یہ ایک ماں باپ کا کام بنتا ہے اپنے بچے کی پرورش میں ہی اس کو یہ بتائیں کہ بھائی آپ اپنا کام قرآن پاک پڑھیں، تلاوت کریں، ترجمے کے ساتھ پڑھیں، اللہ کیا کہتا ہے وہ پڑھیں. سب سے بڑی ماں ریاست ہے، مت دیکھیں، سب سے بڑی ماں ریاست ہے. لیکن یہ ان پڑھ لوگ ہیں، کنٹینیوسلی اس چیز میں سارا سب کر رہی ہے. یہ پڑھے لکھے لوگ نہیں ہیں، ان میں بہت سارے نہیں سمجھ آتی ہے سر. لیکن یہ مساجد میں میں تو آپ کو بتاؤں کہ جو مولوی صاحب وہاں پہ مسجد میں بتاتے کہتے ہیں نا، وہ لوگ اس پہ بالکل یقین کرتے ہیں. میں نے خود دیہاتوں کی مسجدوں میں نمازیں پڑھی، کیونکہ میں ایکسرسائز میں یا آپریشنز میں ہم رہتے ہیں جا کے دیہاتوں میں، اور وہ مولوی ایسی عجیب و غریب، یعنی یوں لگتا ہے کہ وہ کوئی دے مالائی کہانی اور جادو. جس نظام سے یہ شعور آنا ہے وہ نظام کہاں ہے؟ دیکھیں یہ جو نظام ہے، پیروں کے اوپر لیجسلیشن بھی ہے، جعلی عاملوں کے اوپر بھی قانون بنے ہوئے ہیں. بات ہے امپلیمنٹیشن کی. جعلی عامل پکڑے بھی جاتے ہیں، نہیں پکڑے بھی جا رہے ہیں، پکڑے بھی جا رہے ہیں، یہ نہیں کہ نہیں پکڑے گئے. لمبی لائن ہے جس طرح کے جعلی عامل، جعلی پیر، عورتوں کے ساتھ تعویذ دینے والے کئی دفعہ پکڑے گئے. لیکن دیکھیں واقعات تو پوری دنیا میں ہو جاتے ہیں نا، واقعات تو ہر قسم کے ریلیجن میں اس طرح کے ہو جاتے ہیں. چاہے ہماری سوسائٹی ہے، یورپ میں جا کے دیکھ لیں، وہاں پر بھی یہ واقعات ہو جاتے ہیں. علامہ صاحب بتا رہے تھے ہر دیوار پہ لکھا ہے، دیواروں پہ لکھنا اب تو بالکل منع ہے، اب تو اس کو مٹوایا جاتا ہے. اس کے اوپر جو دیوار پہ لکھنے والے قانونی. لیکن آپ علمیوں کا ویٹ نہیں کریں گے. اگر آپ یہ سمجھتے ہیں کہ پاکستان
پاکستان کے لوگوں کا سوچنے کا طریقہ کار ایک دن میں بدل جائے گا تو اور ان کو پکڑ کے سب کو جیل میں بند کر دیا جائے تو پھر یہاں پہ آپ کو بھی پتا ہے پارس کے یہاں پر آج بھی وہاں پہ بہت بڑے بڑے مزار اور مقبرے بن جاتے ہیں ان لوگوں کے جن کے خلاف حکومت کاروائی کرتی ہے۔ صاحب آپ لوگ ایک عرصے سے دیکھیں پنجاب کے اندر حکمرانی کر رہے ہیں، ملک کو ترقی کی موٹر وے پہ دوڑا رہے ہیں، اگر یہ آج کے حالات میں آج کے حالات میں اگر صرف سزا سے کام چلے وہاں ابھی بھی وہ جہالت عروج پہ ہے، جب آدھا پاکستان جیل میں ڈالنا پڑے گا اگر آج کے حالات میں یہ لوگوں کو پکڑ کے بند کریں۔ اور جب ہم آپ کو آپ لوگ دیکھیں نا جو ماڈرن ہے جب ہم ظہر نماز کو پڑھنے کا لازم قرار دیتے ہیں مساجد اسکولوں میں تو آپ کی میڈیا میں سے اس کے اوپر تنقید ہو رہی تھی کہ ظہر کی نماز دی نہ پڑھائی جائے۔ دیکھیں نا آپ بھی تو کس طرف بیلنس کریں نا چیزوں کو، مذہبی نیریٹو نہ دیں، مذہبی نیریٹو کی بات نہیں کر رہے ہم۔ اگر دین کی تعلیم کہتے ہیں، ہم کہتے ہیں جی آپ کے کورس کے بیچ میں نصاب میں یہ چیزیں لازمی ہے کہ آپ نے یہ پڑھنی ہے، لیکن بات یہ نہیں ہے، بات پارس یہ ماں باپ کا کام ہے، پرائمری رسپانسبلٹی بچے زیادہ ماں باپ کے ساتھ ہوتے ہیں، وہیں سے وہ جب ایک پودا پھلتا پھولتا ہے تو اس کے عقیدہ جس چیز پہ ڈیولپ ہو جاتا ہے اس کو چینج کرنے کے لیے حکومت اگر ڈنڈا اٹھا لے، اگر میں کہوں کہ اس اسٹوڈیو میں اگر میں اس اسٹوڈیو میں پکڑ کے تینوں کے مرید پکڑ لوں تو میرے خیال سے آپ کا اسکرو اور یہاں پہ کافی لوگ بیٹھے ہوئے عقیدت مند ہوں گے، وہ بھی کہیں گے جی میرے پیر صاحب کے بارے میں یہ بات نہ کریں۔ لوگ اس طرح مر رہے ہیں، سرگودا کو چھوڑ دیں، آپ سرگودا سے آگے نکل جائیں، آپ کو انڈیا میں، آپ کو بنگلہ دیش میں، آپ کو یورپ میں، آپ کو پوری دنیا میں اس طرح کے لوگ نظر آئیں گے۔ اٹ از ناٹ جسٹ سرگودا، پوری دنیا میں۔ اچھا سر، ذرا علامہ طاہر اشرفی صاحب اس پہ ذرا ایک کامنٹ کر دیں، پھر آگے چلیں گے کہ اس حوالے سے جو اجتماعی شعور ہے وہ کہاں ہے جو ہونا چاہیے، بس ایک شارٹ کامنٹ اس پہ پھر آگے چلتے ہیں۔ دیکھیں اجتماعی شعور تو میں نے پہلے کہا کہ ہمیں یہ جہالت کے خلاف حکومت کو اپنا کام کرنا ہے، علماء کو اپنا کام کرنا ہے، میڈیا کو اپنا کام کرنا ہے، ہمیں قرآن اور سنت کی وہ دعوت دینی ہوگی کہ بھائی خدا کے لیے اپنے مسائل کے حل کے لیے اپنے رب کی طرف رجوع کرو، میں آپ سے ایک سوال اپنے نبی کی طرف رجوع کرو۔ مجھے یہ بتائیں کہ آپ نے جعلی پیروں پہ کتنے کو پروگرام کیے؟ آپ نے کبھی کسی مزار کا وزٹ کیا جہاں پہ ایک جعلی پیر بیٹھا ہو؟ آپ کو میڈیا کی اگر ہم یہ بات کریں، آپ نے میڈیا پہ کتنے پروگرام ہوتے ہوئے ذمہ داری ڈالی سرگودا کے حوالے سے، لیکن میں آپ سے سوال کرتا ہوں، میڈیا میں صرف ابھی طاہر اشرفی صاحب کی بات سن کے مجھے یہ خیال آیا، میں نے آپ سے بات کی، میں نے تو آپ سے یہ بات کی، میں نے آپ سے ایک سوال کیا نا، لیکن تیرے بنیادی جو تیرا توجہ نہیں ہے، سر اپنی ذمہ داری پوری نہیں کرنی تو شفٹ تو کرنی ہے نا دوسرے کے اوپر۔ ہر میڈیا کے چینل پہ اس طرح کے پروگرامز ہو رہے ہیں، وہی تو میں کہہ رہا ہوں، میڈیا ہی آپ لوگ بھی ہیں، ہم بھی ہیں، ہم ہی ہیں، آپ نہیں ہیں، حکومت نہیں ذمہ دار نہیں ہے، آپ صرف موٹر وے کی ترقی پہ موٹر وے پہ دوڑائیں اس ملک کو ترقی کریں۔ جی طاہر صاحب ذرا آگے دوسرے ٹاپک پہ چلتے ہیں۔ جی راجہ صاحب، بات یہ ہے کہ کیا آپ کو، مجھے، ہم سب کو نہیں پتا کہ لاہور سے چل پڑے جی ٹی روڈ پر اور اسلام آباد تک اور اسلام آباد سے پشاور تک کتنے جعلی پیر خانے اور کتنے جعلی دربار اور کیا کچھ پڑا ہوا ہے، اور ابھی قصور میں میڈیا نے ایک غلیظ ترین شخص کو پکڑوایا، دوسرے دن وہ باہر آ گیا تھا، تو میڈیا تو یہی کر سکتا تھا نا، آگے لے کے میرا سوال انڈیویجول تھا، میرا کلیکٹیو نہیں تھا۔ اگر کلیکٹیو بات کریں گے تو میری گورنمنٹ نے 50,000 پیروں کے خلاف پرچے دیے۔ آپ کی کلیکٹیو بات بھی کر لیں، اگر آپ اس طرح کہیں، اگر آپ یہ چاہتی ہیں تو میں آپ کو پنجاب گورنمنٹ کا پورا ریکارڈ لا کے دیتا ہوں، پچھلے 1 سال میں کتنے جعلی پیر پکڑے گئے ہیں۔ چلیں دیکھیں گے وہ ریکارڈ بھی، بالکل کل میں آپ کو دے دوں گا۔ تھوڑا سا آگے بڑھتے ہیں، علامہ طاہر اشرفی صاحب بات ہو رہی تھی اجتماعی شعور کی، تو سر یہ بتائیے کہ کیا اسلامی فوجی اتحاد اور جنرل راحیل شریف کے معاملے میں ہم میں یہ اجتماعی شعور نظر آ رہا ہے، یا پھر یہ معاملہ مختلف بیانات کی وجہ سے جنرل راحیل شریف اور ان کی قیادت متنازع بن چکی ہے؟ دیکھیے، پہلی بات تو یہ ہے کہ جنرل راحیل شریف کو کسی ایک ملک میں نے نہیں، اس وقت اس الائنس میں 48 ممالک شامل ہو چکے ہیں، ان سب نے مانگا ہے یار ایک پاکستانی جرنیل جس نے، یہ اس کا کریڈٹ ہے اس فوج کا، اس جرنیل کا جس نے شوال جیسا علاقہ خالی پاکستان میں دہشت گردی والوں سے خالی نہیں کروایا، کوئی یہ تو جانے کہ راحیل شریف کو وہ بلا کیوں رہے ہیں۔ راحیل شریف وہ شخص ہے جس نے دنیا کو اپنی فوج کے ذریعے، پاک فوج کے ذریعے دنیا کو امن دیا ہے،
पूरी दुनिया के दहशतगर्द इन कबायली इलाकों में बैठे थे, उसने उनसे पाक किया। अब 48 इस्लामी मुमालिक एक तरफ खड़े होकर कहते हैं कि ये शख्स हमें चाहिए जो आलम इस्लाम को दहशतगर्दी और इंतहा पसंदी से पाक कर दे, तो हमें उस पर ये एतराज है। भाई बात ये है सर, आपने जो अभी ये सारी बात की है इस इस्लामी फौजी इत्तेहाद के हवाले से, क्या आपको इसके अलगाज़ व मकासद का पता है? क्योंकि बात आप ऐसे कर रहे हैं जैसे कि आपको पता है कि ये जो इस्लामी फौजी इत्तेहाद है इसमें पाकिस्तान की शमूलियत के TORs क्या हैं, तो आपको पता है तो हमें भी बता दें, और पाकिस्तान को इसमें कितना बेनिफिट होगा, क्या इसका फायदा होगा, जरा ये बताएं। पहली बात तो ये है कि इसका अब तक जो कुछ मेरे सामने आया वो भी वही आपके सामने होगा, और वो है कि ये इत्तेहाद पसंदी, दहशतगर्दी, फिरका वाराना तशद्दुद के खिलाफ बनाया गया है, दास जैसी तंजीमों के खिलाफ बनाया गया है, बनाया जा रहा है। अभी अगले माह या अप्रैल के हफ्ते आखिर में जी अभी एक मिनट मुझे दे दे। अभी जब वज़राए दिफा ये जितने भी मुमालिक हैं इनके बैठेंगे और बातचीत होगी और डिस्कस होगी, तो उसके बाद सारी सूरत हाल सामने आ जाएगी। ये कह देना अभी से मैं आज कह दूं कि ये इत्तेहाद किसी एक मुल्क के खिलाफ है या ये फिरका वाराना है, सूरत हाल सामने नहीं आई, लेकिन पाकिस्तान इस इत्तेहाद में शामिल हो गया है, ये एक क्वेश्चन मार्क है। अल्लामा अमीन शहीदी साहब, सर यमन के मामले पर आपको पता है कि पार्लियामेंट में गैर जानिबदारी की करारदाद मंजूर की गई थी और अब जनरल राहील शरीफ की तकर्री, क्या इसका असर उस करारदाद पे पड़ेगा या आपके ख्याल में ये दोनों अलग अलग मामलात हैं? देखिए, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, बुनियादी तौर पर ये मसला पाकिस्तानी कौम से मुताल्लिक है। पाकिस्तानी कौम ने यमन के मसले में बिल्कुल वाज़ेह और क्लियर कट अपना मौक़िफ़ दे दिया था, तमाम पार्लियामेंटेरियंस उसमें शामिल थे। इसमें कोई शक नहीं कि जनरल राहील शरीफ ने अपने 3 साला टेन्योर में पाकिस्तान के अंदर जो कारनामा अंजाम दिया उसकी वजह से उनका कद काठ बहुत बुलंद हुआ था। लेकिन जब से इस सऊदी इत्तेहाद में शमूलियत के हवाले से उनके हवाले से खबरें चली, उसके बाद से आहिस्ता आहिस्ता उनका तनज़्ज़ुल शुरू हुआ और आज वो एक मुतनाज़ा शख्सियत बन चुके हैं पाकिस्तान के अंदर। अगर ये मेरी बात गलत है तो आप हिम्मत करके दिखाएं कि पार्लियामेंट में ये मसला लेके जाएं, मैं बात करती हूं, पार्लियामेंट के अंदर आप पेश करें और वहां पर कहें कि पूरी कौम के नुमाइंदे बैठे हुए वो वोटिंग में हिस्सा लें और देखें क्या वाकई पाकिस्तान की कौम इस बात पर आमादा है कि राहील शरीफ इस मसले में आकर क़यादत संभाले। पहली बात, एतराज किस बात पे है आपको? इस्लामी फौजी इत्तेहाद पे है, जनरल राहील शरीफ की तकर्री पे है, या इस इत्तेहाद में पाकिस्तान की दो अलग अलग चीजें हैं। पहली बात तो यह है कि खुद 39 ममालिक का फौजी इत्तेहाद एक मशकूक इत्तेहाद है, शफाफ बिल्कुल भी नहीं है। पहली बात यह है, अब तक उसके TORs किसी को नहीं मालूम, किसी को भी नहीं मालूम। अब भी सोचा जा रहा है कि कैसे करेंगे और कैसे नहीं करेंगे। रोज नया सवाल उठता है, उसका कोई ना कोई कहीं से जवाब देने की कोशिश करता है, लेकिन किसी को भी फाइनल और क्लियर पिक्चर किसी के सामने नहीं है। पहली बात यह है। दूसरी बात यह है कि इस वक्त यमन के खिलाफ सऊदी जारहियत जारी है, जंग चल रही है। अब ऐसी फजा में मुझे ये बताएं कि क्या सऊदियों को दहशतगर्दों के खिलाफ जंग करने की अगर इतनी जल्दी थी तो इराक के अंदर हजारों लोग मर गए, सीरिया के अंदर पाकिस्तान ने ड्रॉ कर दी है कि गैर जानिबदार रहेंगे। सुने, सीरिया के अंदर हजारों मर गए, वहां पर दहशतगर्दों के खिलाफ बराह रास्त जंग गुज़श्ता 5 सालों से हो रही है। कहां था ये इत्तेहाद? इस इत्तेहाद में मौजूद जो ममालिक थे उनका रोल कहां पर था? अब जब इराक के अंदर और सीरिया के अंदर इन दहशतगर्दों का सफाया तकरीबन आखिरी मरहले पर है, तो क्या अब हमें ख्याल आया कि दहशतगर्दी के खिलाफ हमें जिहाद करना है? सर देखिए, इस्लाम के हवाले से अगर बात की जाए तो पाकिस्तान एक बड़ा इस्लामी मुल्क है, हमारी एक बड़ी ताकतवर बड़ी फौज है, तो क्या हमें, सर एक सेकंड, हमें क्या आलम इस्लाम के दिफा के लिए, दहशतगर्दी के खात्मे के लिए अपना किरदार अदा नहीं करना चाहिए? जरूर करना चाहिए। यही वो किरदार है जो पाकिस्तान इस ब्लॉक में अदा कर रहा है और इसीलिए जनरल राहील शरीफ को इसकी क़यादत दी गई है। हमें मिनहे से कौम दहशतगर्दी के खिलाफ जरूर जाना चाहिए, लेकिन दहशतगर्दी की तारीफ के साथ, दहशतगर्दी की तारीफ क्या है और उसके हवाले से तमाम इस्लामी ममालिक की, अगर कोई इस्लामी मुल्क इत्तेहाद में शामिल नहीं होना चाहता, वो नहीं शामिल होता, आप मुझे ये बताएं, पहले दिन से मुझे ये बताएं, क्या इराक को दावत दी गई?
کیا سیریا کو دعوت دی گئی؟ کیا یمن کو دعوت دی گئی؟ کیا ایران کو دعوت دی گئی؟ ایران کہتا ہے نہ ہمیں دعوت دی اور نہ ہی ہم اس میں شامل ہوں گے، تو دونوں باتیں کر دی نا انہوں نے۔ بالکل ٹھیک ہے، بالکل یہ آج کا موقف ہے، یہ آج کا موقف ہے، یہ آج کا موقف ہے، یہ آج کا موقف ہے جو سامنے آیا ہے۔ میرا سوال یہ ہے کہ اتنے عرصے سے جب سے یہ گفتگو چل رہی ہے، ون سائیڈڈ ایک اتحاد کی بات ہو رہی ہے جس میں ان ممالک کا نام ہی نہیں ہے جو ممالک اتنے عرصے سے 5 سالوں میں دہشت گردی کے خلاف فرنٹ لائن پہ لڑ رہے ہیں۔ جنرل صاحب اس پہ کامنٹ کر دیں، باقی بات بریک کے بعد کروں گی، لیکن جو ابھی بات کی، ابھی جو بات انہوں نے کی میں اس پہ یہ عرض کروں، عراق اور سیریا اس وقت آزاد ملک نہیں ہے۔ عراق ہتھے چڑھا ہوا امریکہ کے اور وہ اس کا اتحادی بن کے جنگ لڑ رہا ہے، لہٰذا کسی کی کوئی ضرورت نہیں ہے کہ کسی تیسرے ملک کا وہاں دخل نہیں۔ سیریا جو ہے وہ بذات خود ایک اس وقت آماج گاہ ہے، ایک طرف رشیا اور ایران مل کے لڑ رہے ہیں وہاں پہ، دوسری طرف امریکہ اور اس نے باغیوں کے ساتھ ملایا ہوا ہے۔ تو یہ دو ملک اس وقت اس حالت میں نہیں ہے کہ نہ وہ کہیں اپنی مرضی سے شامل ہو سکیں یا وہ اپنی مرضی سے کوئی قدم اٹھا نہیں ہے۔ ان کا یہ تباہ حال تو امریکیوں کے زیر سایہ پل رہا ہے، ہو سکتا ہے، لیکن امین صاحب ابھی شہید صاحب ابھی اس کے بھی وہی کوئی ثبوت نہیں، کیونکہ میں آپ کو یہ چیز واضح کر دوں کہ رحیل شریف جا کے امریکیوں کے نیچے کام نہیں کرے گا، یہ اس کی پہلی شرط تھی، اور یہ کبھی نہیں ہوگا کہ امریکی اس کو ڈکٹیٹ کرے تو وہ کام کرے۔ ایک چیز ہمیں ذہن میں رکھنی چاہیے کہ خدا کر کے اگر اسلامی ممالک اکٹھے ہونے لگے ہیں تو اس کو فرقہ واریت کا رنگ نہ دیا جائے، اس میں یہ ذہن میں رکھا جائے کہ ہم باقی ممالک کے لیے جدوجہد کریں، ہم باقی ممالک کے لیے کہیں کہ جی ان کو شامل کریں، ہمارا یہ مطالبہ ہونا چاہیے، نہ کہ ہم الٹا اس کو اس میں چھری پھیر ذرا بات کرتے ہیں۔ مجھے یاد ہے اس سے پہلے ہم نے پروگرام اسی ٹاپک پہ کیا تھا، جنرل صاحب آپ اس میں آئے تھے اور آپ نے اس میں بتایا تھا کہ جنرل راحیل شریف نے کچھ شرائط رکھی ہے جس میں سے بڑی شرائط ہے کہ ایران کو اتحاد میں شامل ہونا ہے۔ وہ شرط پوری نہیں ہوئی لیکن وہ سربراہ بن گئے جنرل راحیل شریف۔ وہ شرطیں ساری پوری ہوں گی انشاءاللہ۔ دیتے ہیں بریک، دیکھتے رہے گا نیوز بھی۔ اچھا جنرل صاحب آپ تو یہ کہتے تھے کہ جنرل رحیل شریف نے کمانڈ سنبھالنے کے لیے کچھ شرائط رکھی ہیں اور اس میں سب سے اہم شرط ہے کہ وہ اس اتحاد میں ایران کو شامل کریں گے، تو ایران تو شامل نہیں ہوا، پھر انہوں نے کمانڈ کیسے سنبھال لیا؟ آپ کہہ رہے تھے وہ متنازع نہیں بنائیں گے خود کو۔ ایران ایک ملک ہے جس کا اپنا ایک عزت ہے، اس کا اپنا ایک اسٹرکچر ہے، وہ خود کیوں کہے گا جی میں نے شامل ہونا ہے؟ یہ کیوں نہ اس کو دعوت دے؟ نہیں میں راحیل شریف صاحب کی شرط کا کیا ہوا؟ راحیل شریف یہ کام کرے گا تو پھر انہوں نے میری بات سنیے، آپ ایک ملک کو انوائٹ نہیں کر رہے ابھی اور وہ ملک خود ہی کہہ رہے میں بھی آنا چاہتا ہوں، یہ ان کے اپنے احترام اور عزت کے، ان کی شخصیت کے، راحیل شریف صاحب کوئی شرط نہیں رکھنی چاہیے؟ اب راحیل نہیں تو شرط پہ کام کریں گے نا، یہی تو چیز ہے۔ اس میں اندر ان کو لانے کے لیے پہلے سعودیز کے ساتھ اور ان کے ساتھ کچھ اختلافات کم کرنے پڑیں گے، کوئی بیسک انڈرسٹینڈنگ ڈیولپ کرنی پڑے گی تاکہ ایک دوسرے کو ایک جگہ پہ برداشت تو کر سکیں۔ آپ کیسے اس کو لا کے بٹھا دیں گے جب اب ایران کو کنونس کرنا کہ بھئی ہمارے مقاصد ہیں کہ آج جیسے بھی شہید صاحب بات کر رہے ہیں، ایران کو بھی بڑے شک و شبہات ہوں گے، بالکل کیسے وہ کہہ دیں کہ جی ہم اس میں جا رہے ہیں جبکہ ان کو نظر آ رہا ہو کہ شاید امریکہ سے پیچھے ہیں۔ 2-3 چیزیں ذرا کلیئر کرنے کی بڑی امپورٹنٹ ہے، وہ یہ کہ راحیل شریف صاحب نے یہ بھی کہا تھا کہ میں اس وقت تک کمانڈ نہیں سنبھالوں گا جب تک کہ ٹی او آرز کا پتہ نہیں لگے گا یا نہیں بنتے، تو کیا ٹی او آرز بن گئے ہیں ٹارگٹس؟ ٹی او آرز کا انہوں نے یہ کہا تھا کہ بہت ساری ٹی او آرز ہیں جس میں ان سے بھی مشاورت ہوگی، کیونکہ فوج سے ریلیٹڈ بہت سارے فیصلے ہیں اسٹرکچر سے ریلیٹڈ جو ان سے مشاورت کے بعد ہوں گے، جو اوور آل اسٹرکچر کے لیے تھی وہ میرا خیال ہے بیسکس حکومت کو آ چکی ہے، لیکن پورے بنے نہیں ہیں بی ٹی او آر، پورے نہیں بنے، تو پھر ہم کیسے شامل ہو سکتے ہیں اسلامی اتحاد میں؟ فورن پالیسی یہ پہ انہوں اثر نے نہیں پڑے گا؟ اصولی بات کی ہے، انہوں نے کہا جی اصولی طور پہ ہم شامل ہیں۔ اب میں ایک چیز آپ کو ایران تشویش کا اظہار کر رہا ہے، نہیں کر رہے ہیں نا، تو پھر اس کا مطلب کیا ہے کہ ہم ایران نے ہمیں کہا جی ہم چھوڑ دیں ساری دنیا، یہ کیسے ایران نے انڈیا کو چھوڑ دیا؟ دیکھیں اس کی بغل میں جا کے بیٹھے رہتے ہیں، جو انڈیا کے ساتھ انہوں نے تعلق رکھا ہوا ہے، اگر ہم کسی اور ملک کے ساتھ رکھیں تو ہمارا تو حشر ہو جائے۔ ایک اور بات، یہ جو اتحاد ہے کیا یہ نیٹو ٹائپ کا ہوگا کہ کسی ایک ملک پر حملہ سب پہ تصور کیا جائے گا؟ اس کے نہیں، یہ مجھے نہیں علم اس کا، کیونکہ میں نے میرے جو نالج میں ہے، آپ بات تو سنیں نا، میرے نالج میں یہ ہے کہ اس کی ایک دفاعی کونسل بنے گی جس میں سارے وزیر دفاع جو ہیں وہ ممبر ہوں گے، وہ فیصلہ کریں گے، نہ سعودی یا کوئی کسی کے اختیار میں نہیں ہوگا، وہاں ووٹنگ ایک ملک کہتا ہے، قطر کہتا ہے کہ جی مجھے آپ کی فوج چاہیے، میرا یہ اندر میرا انتشار ہے،
یہ کونسل دیکھے گی کہ یہ ان کے اپنے لوگ کیا ان کی پالیسی کو خلاف تو نہیں احتجاج کر رہے ہیں جن کو بات تو سنیں نا. یہ ساری چیزیں تو آپ دیکھ کے وہاں فیصلہ کریں گے جب آپ صرف کہتے ہیں جب دہشت گردی کے خلاف کریں گے. ایک اور چیز میں جواب دے دوں جو شہزی صاحب فرما رہے تھے. قصہ یہ ہے کہ اب جو داعش کے حالات ہیں سیریا اور عراق میں یہ اب وہاں سے نکل کے اب خطرہ اس نے پھیلنا ہے. ایران روس جو ابھی مل کے ادھر آپ کو افغانستان میں نظر آتے ہیں دوڑتے ہوئے, اس کی وجہ یہی ہے کہ یہاں آ رہی ہے داعش. تو وہ یہاں نہیں پہنچیں گے اگر ہم وہاں جائیں گے تو نہیں ہم نہیں وہاں جا رہے. یہ اب سیریا سے عراق سے اب جب بھاگے یہ سعودی عربیہ کی طرف جائیں گے, یہ جارڈن کی طرف جائیں گے, یہ ایران کی طرف جائیں گے, افغانستان جائیں گے. خطرہ تو اب بڑھ گیا. یہ ڈیفینیٹلی اگر یہ علامہ صاحب اس طرح فرما رہے تھے کہ یہ دہشت گردی کی جنگ جو یہ بالکل ختم نہیں ہونے والی, یہ بالکل ہمارے ایک منٹ علامہ صاحب, وہ جب وہاں سے منتشر ہوں گے تو وہ ڈیفینیٹلی واپس جائیں گے. اور اس کی ایک بہت بڑی ریسنٹلی جو جتنے بھی ڈیفنس انالیسز ہیں وہ یہ آ رہے ہیں کہ افغانستان کے بیچ میں سیریا والی جو سچویشن ہے وہ پیدا ہونے جا رہی ہے. تو اگر ہم جا کے پہلے وہاں پہ نہیں جا کے فرنٹ فٹ پہ جا کے پہنچیں گے. میں ایکسپلین کروں قصہ کیا, کیوں ان میں جائیں گے. اس جنگ میں داعش کے ساتھ سعودی ملے ہوئے ہیں, یورپین گئے ہوئے ہیں وہاں پہ, ٹرکس گئے ہوئے ہیں وہاں پہ, رشینز گئے ہوئے ہیں, چیچنز گئے ہوئے ہیں, داغستان کے لوگ گئے ہوئے ہیں. انہوں نے سب نے واپس اپنے اپنے علاقوں کی طرف جانا. بالکل جب وہاں سے یہ ڈیفیٹ ہوگا, یہ کوئی ایک ملک کے لوگ نہیں ہیں جو لڑ رہے ہیں. جی سر ایک منٹ رانجھا صاحب, ہماری حکومت ہر چیز کو اتنا پراسرار کیوں رکھتی ہے سر. راہیل شریف صاحب کو کن کنڈیشنز پہ این او سی دیا گیا, کیا معاملہ ہے, ہم پاکستان اس میں شامل ہوا ہے, کس شمولیت کس حیثیت میں ہوئی ہے, یہ ہمیں کون بتائے گا. دیکھیں میں آپ کو یہ بتا, ایک بات بڑی واضح ہے کہ یہ کوئی ایک ملک کے خاص مقصد کے لیے, یعنی کہ اگر پاکستان کا کوئی ایک ایسا مسئلہ ہے جو کہ ایک کامن مسئلہ ہے کہ جو کہ تمام اقوام کا مسئلہ ہے, لیٹ سے دہشت گردی داعش, اگر داعش سب کا مسئلہ ہے, ایران کا بھی مسئلہ ہے, ایران کا بھی بہت بڑا مسئلہ ہے, ابھی دو کو کہ یہ بھی اس اتحاد میں شامل نہیں آیا. افغانستان میں آیا تو ایران کے لیے مسئلہ بنے گا. اب دیکھیں نا اس کے ساتھ فارس, میں آپ کو بتاؤں وہ والی جو ہے ٹاپک وہ تو بالکل فرق ہے کہ خفیہ نہیں ہے. دیکھیں خفیہ بالکل نہیں ہے, بات یہ ہے کہ ابھی وہ اتحاد فارمیشن کے بیچ میں. آپ نے پارلیمنٹ میں ڈسکس کیا اس چیز کو, آئے گی پارلیمنٹ میں, ابھی آئے گی, یہ آ سکتی ہے پارلیمنٹ میں. این او سی آپ نے جاری کر دیا, اسلامی اتحاد میں آپ شامل ہو گئے, یہ تو خطرناک بات ہے. ہم نے جاری کیا اور اتحاد میں جو ہم شامل ہوئے, اتحاد میں ہم نے کسی ایک ملک کے انٹرسٹ کو واچ کرنا نہ. یہ سعودی ایک دیکھیں ایک تو سب سے بڑا ایک امپریشن پارس سب سے پہلے ختم کرنا چاہیے کہ یہ سعودی لیڈ نہیں ہے. ٹھیک ہے, یہ کاؤنسل ہوگی, کاؤنسل کے بیچ میں سارے ملک بیٹھے ہوں گے, اور ہمارے ملک کو ایک بہت اچھی اپرچونٹی ملی ہے ڈپلومیٹک پوائنٹ آف ویو سے. ڈپلومیٹک پوائنٹ آف ویو سے نہیں, کنفیوز نہیں ہے, ڈپلومیٹک پوائنٹ آف ویو سے آپ کو ایک بڑی اچھی اپرچونٹی. دیکھیں کچھ دن پہلے یہ 35 ممالک تھے, اب یہ 35 سے بڑھ کے میرے خیال 40 سے بھی اوپر چلے گئے. اور ابھی بھی جس طرح یہ جنرل صاحب بتا رہے ہیں کہ ہو سکتا ہے ایران کو بھی اس کے بیچ میں کنزیوم کیا جائے. 48 وہ کہہ رہے ہیں. رانجھا صاحب ایک بات, آپ پارلیمنٹ میں کہہ رہے ہیں مسئلے کو لائیں گے, سر کیا یہ خطرناک نہیں ہے اگر پارلیمنٹ اس پہ راضی نہ ہوئی تو کیا ان فیصلوں کو آپ واپس لیں گے؟ آپ یمن کا معاملہ بھی تو لائے تھے, یمن کا معاملہ جو ہے بالکل پارلیمنٹ کے بیچ میں جہاں تک ان کو این او سی دینے کی بات ہے اور ان کو یہاں پہ اس جگہ پہ اپوائنٹمنٹ کی بات ہے, وہ اس کے ساتھ کنڈیشنز بھی ہوں گی. آپ کو بر وقت یہ سب چیزیں پتہ چل جائیں گی. عوام کو دیکھیں, فی الحال عوام کو یہ بتانا بہت اہم ہے, یہ عوام کو بتانا بہت اہم ہے کہ تمام مسلم برادر ممالک جس کے لیے دروازے کھلے, اور یہ کوئی صرف پابند نہیں ہے کہ ایران اس میں شامل نہیں ہو سکتا یا کوئی اہل تشیع کے ممالک, ہر ایک کے لیے دروازے کھلے, ہر کوئی شامل ہو سکتا ہے. پتہ نہیں کہ اگلی حکومت کس کی ہوگی, یہ کوئی ایک دن کا فیصلہ تو نہیں. یہ تو آپ اس کو اگر اس کو کسی فرقے کے اوپر لے جائیں گے تو وہ بڑی غلط بات ہوگی. ہم سمجھتے ہیں کہ پاکستان کے ایک بڑی اچھی اپرچونٹی ملی ہے کہ ہمارے ایک بندے ریاست کے تمام اسٹیک ہولڈرز شامل ہونا چاہیے. بالکل پارلیمنٹ اس کے اندر جائے گی, بحث بھی کرے گی, بحث کریں گے, سارے فیصلے کرنے کے بعد. جی موقع آپ کے پاس آ گیا, جی بات کیجیے علامہ شفیع صاحب. پہلی بات تو یہ ہے کہ یمن کے اندر جو عرب اتحاد حوثیوں کے خلاف جو ہے وہ کارروائیاں کر رہا ہے, وہ حوثی باغی ہیں, انہوں نے بغاوت کی ہے, وہ سعودی عرب پہ حملے کر رہے ہیں. ہماری پارلیمنٹ نے فیصلہ کیا نا, یہ ہمارے ملک کا مسئلہ نہیں ہے جو آپ بات کر رہے ہیں. اس اتحاد کا
मेरी अर्ज तो सुन ले, इस इत्तेहाद का उस इत्तेहाद से कोई ताल्लुक नहीं है, पहली बात। दूसरी बात यह है कि वो दहशतगर्द खा दाश का हो, खा अल-कायदा का हो, खा हिजबुल्लाह का हो, खा किसी का भी हो, खा तालिबान का हो, अगर ये आलमी इस्लामी इत्तेहाद बनता है और उन दहशतगर्दों के खिलाफ कार्रवाई करता है, जैसे मैंने पहले कहा कि जनरल रहीम शरीफ क्यों पॉपुलर हुआ है इन मुल्कों में, कि उसने यहाँ बैठे हुए जर्मन के, सऊदीया के, कतर के जो भी दहशतगर्द थे। जी ठीक सर, मैं थोड़ा सा टाइम कम है। मैं देखें, ईरानी सफीर ने ये कहा कि ये मामला इस्लामी ममालिक के बाहमी इत्तेहाद को मुतासिर कर सकता है। अल्लामा साहब, दो बातें बता दें, क्योंकि खदशात जो हैं, जो सऊदी और ईरानी ब्लॉक है वो अभी भी मौजूद है, तो क्या उसमें बड़ी तकसीम हो सकती है आपके ख्याल में, और क्या इसके असरात पाकिस्तान में पड़ सकते हैं? क्योंकि देखिए, फिरका वाराना कशीदगी तो हमारे यहाँ पहले से ही मौजूद है ना। कशीदगी नहीं है ये। देखिए, पहली बात तो ये है कि सऊदी अरब और अरब लोगों के, थोड़ा सा एक मिनट, सऊदी अरब मतलब दूसरों के कहने पे, लॉ के कहने पे, सऊदी अरब और ईरान के और अरब मुल्कों के इस वक्त ताल्लुकात बेहतरी की तरफ जा रहे हैं। दूसरी बात, क्या कल ईरान ने हमसे पूछा था जब वो हिंदुस्तान के साथ खड़ा हुआ है चाबहार के मसले पे, जब मोदी साहब और मोदी के साथ और अफगान सदर के साथ ईरान का सदर खड़ा हुआ, क्या हमसे पूछ के खड़ा हुआ? क्या ईरान अपने मफादात के लिए ईरान जब हौसियों की मदद करने गया, कल ईरान जब शाम के अंदर हिजबुल्लाह की मदद करने और असद की गया, हमसे पूछ के गया। हम एक आजाद मुल्क है, खुद मुख्तार मुल्क है, अपने मुल्क की बात करते हैं। अलामत अमीन शेदी साहब से देखें, तमाम लोग यकीन दहानियां करा रहे हैं, खुद गवर्नमेंट ने भी कह दिया है कि जो गैर जानिबदारी है उस पर फर्क नहीं पड़ेगा, तो फिर आपको खदशात क्या है सर? आप क्यों कह रहे हैं कि सिलसिलात पाकिस्तान में ठीक नहीं होंगे? मेरा सवाल ये है कि अगर पाकिस्तान एक खुद मुख्तार मुल्क है तो फिर पाकिस्तान की पार्लियामेंट मौजूद है, सियासी पार्टियां मौजूद हैं। सबसे पहला कदम ये उठना चाहिए था कि पार्लियामेंट से आप उसी तरह से पूछते जिस तरह से आपने यमन के मसले में पूछा, ठीक, पूछे बगैर और उसके खद्दोखाल को पहले से वाज़ेह किए बगैर आपने अंधाधुंध छलांग नहीं लगाना चाहिए था आपको। क्योंकि पहले ये हुआ, जब से ये मसला उठा है, आप देखें 1000 मौक़िफ़ आए गवर्नमेंट के, यानी कोई भी मौक़िफ़ शफाफ नहीं था। अब जाके ये बात हुई है कि हम शामिल हो रहे हैं, लेकिन अब भी खद्दोखाल पूरी तरह से होना चाहिए। और दूसरी बात यह है कि जब आप दहशतगर्दी के खिलाफ मैदान अमल में आने की बात करते हैं, तो फिर खुद पाकिस्तान इस वक्त दहशतगर्दी का शिकार है, अल-कायदा के हवाले से और दाइश के हवाले से खौफ है कि पाकिस्तान को आए। नहीं, मैं अर्ज करूं, देखिए बात यह है, जिस तरह अरब ममालिक के साथ ताल्लुकात इंपॉर्टेंट हैं, ईरान के साथ भी उसी तरह अहम है। चुनाचे हमें इस वक्त ईरान के खदशात दूर करने चाहिए। क्यों? हमारा सबका मफाद इसमें है कि सारे इस्लामी मुल्क इसमें शामिल हो, तभी हम स्ट्रेंथ पकड़ते हैं। सर, क्या सोच और इस काम के लिए हुकूमत को चाहिए कि इनके फॉरेन मिनिस्टर जो है वो जाए ईरान, जाके उनके खदशात दूर करें, और फिर बाद में रहील शरीफ वगैरह ये फॉलो अप हमारी गवर्नमेंट का करें, जाके इनको यकीन का जो अरसा था उसके बीच में आप देखेंगे हमारे ईरान से ताल्लुकात बेहतर हुए। ठीक है, और हम इसके ऊपर हमें यकीन है कि हम ईरान को ऑन बोर्ड भी ले सकते हैं, उनको एंगेज भी कर सकते हैं, और डिप्लोमेटिकली उसके बड़े पॉजिटिव रिजल्ट्स में ईरान को शामिल करवा लेंगे, या कम से कम उनको यकीन दिला देंगे कि हम गैर जानिबदार हैं। देखिए, हम बिल्कुल हमारा वज़ीर दफ़ा या कोई सऊदीया में और ईरान जाके ताल्लुकात खराब हो रहे थे, तो उस वक्त भी हमारे वज़ीर आज़म ने और जनरल राहील शरीफ भी साथ गए थे, उन्होंने एक बड़ा अच्छा किरदार अदा किया था। तो ये कहना अभी इस वक्त इस चीज को अंडर एस्टिमेट करना कि ये नहीं हो पाएगा, ये मैं समझता हूँ मंफी सोच होगी। ये बिल्कुल नहीं, फिक्र करे नहीं, सबकी फिक्र हमारा अल्लामा साहब, हमारी सोच ये है 48 को भी लेके कि 48 भी और 2, 3, 4 जो बाहर सारे इनमें डिवीजन नहीं नजर आनी चाहिए, इस्लामी ममालिक सारे इकट्ठे नजर आने। बहुत शुक्रिया, अपना अपने सारे एक जगह नजर आने चाहिए। को इजाजत दीजिए, अल्लाह ने के बाद।